فنصلي على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. جناب صدر محفل اور محترم سارا کرام اور ہدا کے شکست کرو، السلام علیکم. آج مجھے جس موضوع پہ لفظ جاری کرنے کا موقع ملا ہے اس کا عنوان ہے یوم دفاع پاکستان. دشمن کی نگاہوں کو ہم اٹھنے سے پہلے ہی جھکا دیں، دشمن کی نگاہوں کو ہم اٹھنے سے پہلے ہی جھکا دیں. کمزور جو ہم کو سمجھے اس کو امن کی راہ دکھا دے. جناب صدر، 6 ستمبر 1965 ہماری عسکری کا ایک اہم دن ہے. یہ دن ہمیں 10 ستمبر کے ان دنوں کی یاد لاتا ہے جب پاکستان کی مسلحات اور پوری قوم نے بھارتی جنگ کے خلاف اپنی دادی کی لگ لڑی تھی. اس دن بہادر پاکستانی شہریوں نے اپنی مسلحات کے ساتھ یکجہتی کا بے مثال مظاہرہ کیا. یہ جنگ پاکستانی مسلحات اور پوری قوم کی وہ مشترکہ جنگ تھی جو آنے والی نسلوں کے لیے مصر راہ کا کام کرے گی. جناب صدر، 6 ستمبر صبح کا کے وقت ہمارے عدلی اور بکار جس پر بھارت نے رات کے 13 بجے ہماری پاک زمین پر حملہ کیا اور یہ سمجھتا تھا کہ وہ بہت آسانی سے ہماری پاک زمین پر قبضہ کر لے گا، لیکن وہ یہ نہیں جانتا تھا کہ اس کا پالا کس قوم سے بڑا ہے. پوری پاکستانی قوم نے دشمن کا منہ توڑ جواب دیا. وہ یہ نہیں جانتا تھا کہ اس نے کس قوم کو للکارا ہے. ہم اللہ کے سپاہی ہیں. اے دشمن نبی، تو نے کس قوم کو للکارا؟ اے دشمن نبی، تو نے کس قوم کو للکارا؟ لے اب ہم بھی ہیں صفے یارا. اے شاہین، تیری پرواز سے جلتا ہے زمانہ، اس جلتی ہوئی آگ کو ایک اور ہوا دے. اب میں اپنی تحریک کا ایک اختتام اس نعرے سے ساتھ کرتا ہوں. امید ہے آپ اپنے پورے جوش کے ساتھ اس نعرے کا جواب دیں گے. پاکستان زندہ باد، پاکستان زندہ باد.